बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे पहले यूरोप, अमेरिका और मशरिक़ वस्ता समेत दीगर ममालिक में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी मौजूद हैं उन सबको ईद की खुशियां मुबारक, क्योंकि आप लोग आज ईद मना रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में हमारे देखने और चाहने वालों को चांद रात मुबारक, क्योंकि हमारे यहाँ आज पाकिस्तानी चांद रात मना रहे हैं। तो दोस्तों, खबर जनाब आपके सामने रखने जा रहे हैं अहम तरीन और बड़ी, और खबर यह है कि मौजूदा इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से फौज से एक फरमाइश की गई थी। हमारे ज़राए का यह दावा है कि फौज से यह फरमाइश की गई काफ़ी सोच विचार और मशवरों के बाद, लेकिन फ़ौज की जानिब से शहबाज शरीफ को, यह हमारे ज़राए का दावा है कि फ़ौज की जानिब से शहबाज शरीफ को लाल झंडी दिखा दी गई है। फरमाइश अभी फ़िलहाल पूरी करने से इनकार कर दिया गया है और दीगर कई वजूहात हैं, जहां पर उनमें एक बड़ी वजह यह है कि आज इस वक्त जबकि पाकिस्तान में चांद रात है, लाखों की तादाद में अवाम इमरान खान, पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब और जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की काल पर लाखों जो पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम लिए इस वक्त सड़कों पर हैं और इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लगा रहे हैं। इनमें ख़वातीन भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं। मोटरसाइकिल रैलियां पूरे मुल्क के अंदर, कराची हो, पेशावर हो, लाहौर हो, कोयटा, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला या फिर रावलपिंडी, पाकिस्तान के हर बड़े शहर में लाखों की तादाद में पाकिस्तानी बाहर निकले, क्योंकि पाकिस्तान के मुंतखब जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से हकीकी आज़ादी के लिए पाकिस्तानी अवाम को कॉल दी गई थी और कहा गया था कि चांद रात के दिन से लॉन्ग मार्च और धरने की तैयारियां शुरू कर दी जाएं। हम आपको बताएंगे कि शहबाज शरीफ की फरमाइश क्या थी और पाक फौज और एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इनकार क्यों हुआ। लेकिन पहले बैकग्राउंड जान लें। आप ये बात जानते हैं कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से शिरकत नहीं की गई थी इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तकरीब हलफ बर्दारी में। उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद पर जनरल कमर जावेद बाजवा की मौजूदा इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से एक मुलाकात तो हुई, लेकिन अभी तक शहबाज शरीफ को GHQ में ब्रीफिंग के लिए नहीं बुलाया गया, ना ही शहबाज शरीफ को DGISI की जानिब से ISI हेडक्वार्टर में ब्रीफिंग के लिए बुलाया गया। आपको याद होगा कि इमरान खान ने 2018 में, अगस्त 2018 में जब इक़्तिदार संभाला था, तो उनके इक़्तिदार संभालने के चंद दिन के अंदर ही ना सिर्फ उन्हें GHQ रावलपिंडी में बुलाकर ब्रीफिंग दी गई, बल्कि उस हवाले से एक अहम तरीन और ज़बरदस्त किस्म की वीडियो भी सामने आई थी, जो तकरीबन तमाम टीवी चैनल्स पर चली, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई, जो कि एक इंतहाई खुशगवार वीडियो थी, कि जिस वीडियो के अंदर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा बारी बारी तमाम सीनियर जनरलों के साथ इमरान खान का तारुफ करवाते हुए नजर आ रहे हैं और तमाम जो सीनियर जर्नैल हैं वो बारी बारी आगे बढ़कर इमरान खान को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को सल्यूट करते हैं और फिर उनसे हाथ मिलाते हैं और उनके चेहरे पर खुशी दीदनी है। और उस वक्त के जो DGSPR थे उनकी भी फुटेजेस जो है वो सामने आई कि किस तरह से खुशी से वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मिले और इसी तरह से ज़बरदस्त तरीके से GHQ के अंदर बिठाकर इमरान खान की ज़ेर सदारत, जहाँ इमरान खान एक बड़ी कुर्सी पर बड़े टेबल के ऊपर मौजूद थे और उनके सामने पाकिस्तान आर्मी की तमाम तर सीनियर क़यादत जो है वो मौजूद थी और इमरान खान को मुल्क की जो मौजूदा सरहदों की जो सूरत हाल थी, सिक्योरिटी सूरत हाल, उसके ऊपर ब्रीफिंग दी गई। उसके बाद चंद दिन के अंदर ही इमरान खान को DGISI हेडक्वार्टर में भी ब्रीफिंग दी गई, बल्कि इस दौरान DGISI के ओहदे पर जितने भी जो है वो DGISI आए, हर मरतबा इमरान खान को जो है वो उस वक्त के DGISI ने ISI हेडक्वार्टर बुलाकर एक तफसीली ब्रीफिंग दी मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से। और इजलास की जो फुटेजेस जारी हुई, वाज़ह तौर पर उन तस्वीर के अंदर, फुटेजेस के अंदर ये नजर आ रहा है कि इमरान खान उस इजलास की सदारत कर रहे हैं और मरकज़ निगाह इमरान खान ही हैं और उनके सामने जो तमाम तर अस्करी क़यादत है और जो वफाकी वज़रा हैं वो मौजूद हैं। लेकिन अगर इसका कंपैरेटिव एनालिसिस कर लिया जाए, नवाज शरीफ ने जब DGISI से उस वक्त की ब्रीफिंग ली थी, तो उस वक्त खासा फुटेज सामने आने के बाद शोर हुआ था और कुछ लोगों की जानिब से यह कहा गया था कि उस तरह का प्रोटोकॉल जो है वो आर्मी की जानिब से नवाज शरीफ को नहीं मिला। अब मौजूदा सूरत हाल में मामला बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि इस वक्त बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम साफ़ी इस किस्म की कोई बात करना भी नहीं चाहते। इसी तरह से ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफीक या पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं
وہ بھی موجودہ حالات کے اندر کیونکہ بوٹ چارٹ پالیسی کے تحت اقتدار تک پہنچے ہیں، اس لیے بھی فی الحال وہ کوئی ایسی بات کرنا نہیں چاہتے۔ اور اگر کوئی اور وقت ہوتا تو شاید وہ اعتراضات اٹھاتے کہ جناب آرمی کی قیادت کی جانب سے شہباز شریف کو لفٹ نہیں کرائی جا رہی، لیکن ہمارے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ تمام طرح بیک گراؤنڈ، اور اسی بیک گراؤنڈ میں شہباز شریف جن کو کہ بڑا شوق ہے کہ ان کو سیلیوٹ کیا جائے، ان کو بڑی کرسی کے اوپر بٹھایا جائے، ان کے سامنے بریفنگ رکھی جائے جی ایچ کیو کے اندر اور اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کے اندر، لیکن تاحال تمام تر کوششوں کے باوجود عسکری ذرائع ہیں جو ہمارے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ شہباز شریف کو فی الحال جھنڈی کرا دی گئی ہے اور انہیں نہ ہی جی ایچ کیو کے اندر بریفنگ کے لیے بلایا جا رہا ہے اور نہ ہی ڈی جی آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کے اندر فی الحال جو ہے وہ بریفنگ کے لیے بلایا جا رہا ہے۔ دیگر وجوہات بھی اس کی ہیں۔ وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات سب کے سامنے ہیں کہ تمام سوشل میڈیا کے اوپر، بڑے ٹی وی چینلز کے اوپر جبکہ کھل کے لوگ اس وقت یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کی موجودہ جو حکومت تھی، واحد منتخب جمہوری وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی، اس کو گھر بھجوانے میں جہاں کئی جو ہے وہ سیاسی تجزیہ نگار، ان کا دعویٰ تھا کہ پارلیمنٹ نے صرف کردار ادا نہیں کیا، امریکہ نے صرف کردار ادا نہیں کیا، سیاسی جماعتوں نے صرف کردار ادا نہیں کیا، بلکہ عدلیہ اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی عمران خان کو گھر بھجوانے میں کردار ادا کیا گیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ خاصے محتاط یہ دونوں بڑے ادارے جو ہیں وہ نظر آتے ہیں اور 2 سے 3 مرتبہ ان اداروں کی جانب سے عمران خان جو پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما ہیں ان کے ساتھ روابط کی کوششیں کی گئیں۔ ایک تو جو ہے وہ عدلیہ کی جانب سے یہ کوشش سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی جانب سے کی گئی، جس میں عدلیہ کی جانب سے جو ہے وہ تہنیتی پیغام عمران خان کو پہنچایا گیا اور انہیں یہ کہا گیا کہ عدلیہ کا جو ہے وہ اس حوالے سے جو کردار ہے اس کو دیکھا جائے گا، اس کو ری وزٹ کیا جائے گا۔ لیکن اسی دوران جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پہلے اسد عمر اور پرویز خٹک کے ذریعے اور اس کے بعد پھر یہ اطلاعات تھیں کہ چودھری نثار کے ذریعے عمران خان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ ان کو رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا، چاند رات ہے، ان کو افطاری کے حوالے سے بھی دعوت دی گئی جس میں عمران خان نے جو ہے وہ بڑے ہی سموتھ انداز میں جو ہے وہ ان سے معذرت کر لی اور یہ کہا کہ فی الحال عمران خان جو ہے وہ کسی بھی افطاری میں ایسی کسی جگہ پر شرکت نہیں کرنا چاہتے جہاں پر آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو ملک کی دیگر نام نہاد سیاسی قیادت ہے، شہباز شریف یا آصف زرداری، وہ موجود ہوں، کیونکہ پاکستان کی واحد منتخب اور جمہوری حکومت کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ان سیاسی جماعتوں نے امریکہ کی مدد کے ساتھ ملک کے اندر موجود عناصر میر جعفروں اور میر صادقوں کی مدد سے اس حکومت کو گرایا۔ اس لیے عمران خان کا، پاکستان تحریک انصاف کا اور پاکستانی عوام کا سر دست صرف اور صرف ایک ہی واحد جمہوری اور آئینی مطالبہ ہے اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر فی الفور الیکشن کرائے جائیں۔ ہاں، اس بات کی اجازت دی جا سکتی ہے یا اس بات کا انتظار کیا جا سکتا ہے کہ کم سے کم یہ جو موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے تاکہ کوئی فائنینشیل بل کے حوالے سے عوام کو کوئی عوام کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ جون کے مہینے میں بجٹ دیے جانے کے بعد جو ہے وہ فی الفور پاکستان کے اندر جولائی کے مہینے میں یہ انتخابات کروا دیے جائیں۔ اس حوالے سے اس سے پہلے اس قسم کی خبریں بھی سامنے آئیں کہ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کو اس حوالے سے آفر کی گئی کہ وہ نومبر کے مہینے تک جو ہے وہ انتظار کریں بڑی تعیناتی کا تک، اور نومبر کے مہینے کے بعد دسمبر سے لے کے فروری کے مہینے میں آئندہ عام انتخابات جو ہیں وہ کرائے جا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کی جو ایکسکیوز تھی وہ بھی ان کے سامنے رکھی گئی کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ملک میں نئی حلقہ بندیوں کے لیے بھی کچھ وقت چاہیے جو کہ اکتوبر سے پہلے ہونا ممکن نہیں ہے۔ لیکن اسی دوران الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی پینترا بدلا گیا جس میں پہلے تو حلقہ بندیاں کرانے کا کہا گیا لیکن حلقہ بندیاں اس وقت ڈیو ہی نہیں ہیں کیونکہ نئی مردم شماری نہیں ہوئی۔ اس کے بعد پھر ایک نئی مردم شماری کا کٹا کھولتے ہوئے کہ اگست میں مردم شماری ہوگی، یہ کہا گیا کہ دسمبر تک نتائج آئیں گے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ انتخابات ہوں گے۔ لیکن عمران خان نے ذرائع کے مطابق ان سے جو رابطہ کیا، عمران خان نے یہ آفر قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ عمران خان نے لانگ مارچ اور دھرنے کا جو ہے وہ اعلان کر دیا اور ان کے اس سرپرائز اعلان کے بعد ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ جو ادارے ہیں، عدلیہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ موجودہ جو شہباز شریف کی امپورٹڈ حکومت ہے اس سے فاصلہ اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کیونکہ عوام کا ایک شدید تر دباؤ ہے اور اسی دباؤ کے نتیجے میں شہباز شریف کو لال جھنڈی دکھا دی گئی ہے کیونکہ گویا انہیں یہ میسج دے دیا گیا ہے بعض ذرائع کی جانب سے کہ ہر کوئی عمران خان نہیں ہوتا، یعنی پاکستان کے کروڑوں عوام کا منتخب وزیر اعظم، تو شہباز شریف کو سر دست اس قسم کا جو پروٹوکول ہے وہ نہیں دیا جا سکتا۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔